अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी। वेलकम टू लेट लेट व्लॉग। हाँ यार, लेट व्लॉग हो गया, माजरत तो मैं करता रहता हूँ, आप भी मुझे बस छोड़ते जा रहे हैं। तो इस सिचुएशन में अब देखते हैं हमारे साथ क्या होता है। ये बशा जो है ना, हमने इसे बड़ा जलील किया हुआ है ना। इसने बाहर इधर बाहर, मैं कहता हूँ जब बंदा बैठता है ना इधर, रात को सुकून वाला माहौल हो जाता है। ये इसको कुर्सियों लगाने का ना मौसड़ा है, बहुत बड़ा कोई मौसड़ा है। आज उस्ताद बशा कितना है यार, इसको कित नहीं, उसको मोसड़ा ये है कि मैंने जब भी इधर आया हूँ कि कुर्सियाँ नहीं लगाता इधर बाहर। शबा बाहर निकाल, बाहर सिस्टम लगा। मैं तुरका मैंने किस लिए किया है? नहीं, बशे को आज मैं सेट करें ना। हाँ, ये उठ ज़्यादा बात फ्री थी ना मेरे, ये बंदे को बात फिर जैसे भी सिस्टम हो ना फिर ऐसे हो जाता है। अब हाँ व्लॉग बढ़ता है। ये सुन, जेदे साहब फरमाइश कर रहे इधर ने एक शीशे वाली टेबल डाइनिंग टेबल जी, तुझे यहाँ मैंने खा मनो सलमान है ऊपर से, क्या चक्कर है? ये उस्ताद जी आज हमारे बड़े प्यारे लग रहे हैं। आया कर, अच्छा जी, वो पाए वसो पाए, क्या हाल है? ठीक हो, फिट हो ना यार? तुम तो कम से कम उस्ताद जी बच्चे को कह दिया करो, देर से इधर बाहर लगा दिया। नहीं नहीं, वो ये है ना कि मच्छर शच्छर हैं तो क्या, आजकल तो हवा है, बड़ा मज़ा आया, वो माहौल बना हुआ। तो जी वहाँ घर बैठ बैठ के ना दो दिन हो गए, मैं बोर हो गया, तो खाना भी खा खा के बोर हो गए, तो मेरे मुँह में ना चटपटे जबान के जायके आ रहे थे। मैंने कहा आज क्यों ना कोई ऐसी चटपटी और अच्छी चीज़ खाई जाए, तो हम उसके लिए अब जा रहे हैं ज़रा थोड़ा सा दूर। वहाँ पहुँच के बताऊँगा कि जी क्या है और क्या खा रहे हैं, क्योंकि बड़ा टेस्टी है। मुँह में भी से पानी आया, खाना खाया नहीं था। एक मेरा आम सफ़र मेरे साथ होता है, पता है। ठीक है, मैंने कहा यार भूख लगी है। हाँ भूख तो लगी है। मैंने कहा वो खाएँ, कहते अभी फ़ोन करना। बस फिर हम पहुँच गए, फैटी भाई हमारे साथ हैं। ये जगह भी फैटी भाई ने हमें बताई थी, और अब जा रहे हैं, फिर आपको वहाँ पहुँच के बताएंगे कि कैसा है और क्या नहीं। से पहुँच गए अभी देहरादून पना, देहरादून पना खुलो टूवर्ड्स पहुँच गए, तो फैसल भाई तो मैं खाने हैं, तो वो दसेने हैं भी क्या है तो क्या मामला है। नवाजिश देहरादून पना दे नाल लिंक रोड चौक, तो चौक मुंडे वाले रोड पंप के रहा है स्कूल द पंप। अपने सलाह चला जो आ गए मनाओं के बाद फैसल भी शुरू करे सन अपना सार शहर। चलो जी मैं भी शुरू करो, सिजी आ गई है खैर ना, पर शुरू करो गरम इवे ख्याल करे, सटो सटो बिल्कुल सटो, क्यों ना सटो, राजदर सटो, मोटू खड़े बैठो से। पता लग सी वाह, बिस्मिल्लाह करो, रायता सटो एडो सारा असर एडो सटो खाओ बिस्मिल्लाह। तो नहीं, खाना खा लिया हमने, ठीक है। ये नवाजिश का उसका व्यू है, पंप भी बहुत मज़े का है ना। तो अब मैं आइसक्रीम खा रहा हूँ। रिव्यू इसका ये है, पहले भी हमने खाया है, चावल मज़े के हैं, सिज्जी भी मज़े की है, लेकिन थोड़ी सी नमकीन है। इनको चाहिए कि थोड़ा सा मिसाला, मिसाला थोड़ा सा पड़ा है, तो थोड़ा सा टेस्ट हो ना। जैसे नमकीन गोश्त खाने से तो बेहतर है ना, फिर घर बैठ के कुछ खा लें। ये इसका व्यू है सारा पेट्रोल पंप का, फुल मजे का सीन। वो कह रहा बस जी देर पे आ गए, खैर से अब शीशा पी रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हम माहौल बड़ा अच्छा फर्स्ट क्लास बना हुआ है, ठीक है। खाना खाना हम खाए थे, दोस्त यार आए हुए हैं, गप शप हो रही है, और मौसम भी आजकल बड़ा काफ़ी अच्छा जा रहा है। फिलहाल अभी तक सही जा रहा है, उसके बाद पता नहीं अब क्या होता है, उसके बाद देखेंगे। आपको भी बताते रहेंगे, व्लॉग भी आते रहेंगे, जाते रहेंगे, सब कुछ होता रहेगा। अब जा रहे हैं ज़रा एटीएम में एक्सेस करना।
شانو بھائی کی اپنی مدد کی ہے، بڑے بندے ہیں، لفٹ نہیں کراتے ہمیں یار بھائیو، گیارہ بارہ بجے آتے ہیں، ہم کو کہتے ہیں دس منٹ بعد جا رہے ہیں، ہم کیا روم جائیں تو کبھی نہیں روکتے، اس کے بعد دس منٹ کا دل چلے جی آگے ایس پی ایل ہمارا کارڈ ہے، اس کو چیک کرتے ہیں اور اس کو ایکٹیو کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. چلو جی اکاؤنٹ ایکٹیو ہو گیا، اکاؤنٹ ایکٹیو کرنے کے بعد نا یہ آپ کو یہ دیکھ رہے ہیں فور پن ایکٹیویشن. ہاں مر گیا کہ کھانے پہ یہ رات کو تم لوگوں کو کیوں بھوک لگ جاتی ہے اس ٹائم؟ بس یہ بھوک لگ رہی ہے، ہو شان تو سادے اٹھو چائے پینی ہے یا ایک کم چائے، ایک اور چیز ہے مرشد، یہ تو زنگ ہے. ابھی آپ سے پوچھا ہے یار، آپ لنڈے پڑ گئے یار مرشد، لنڈے پڑ گئے، چھتے ہو گئے. میں نے کچھ بات کی ہے، میں نے کہا اس ٹائم کیوں بھوک لگ گئی؟ برگر، ہاٹ ونگز، بشا بگار، اللہ واہ واہ استاد واہ، موچھے موچھے کیا کھائے نا. اب ہم کچھ نہیں کہہ رہے، ہم تو گپ لگا رہے ہیں، اپنے ویورز کے لیے ولاگ بنا رہے ہیں. مرشد کو ہٹے، مرشد کے سلیپر چاں چاں کرتی ہے، کیا کرتی ہے؟ چیکو ہے اس میں، چیکو چیکو کہاں سے لیا یار؟ مرشد اس پہ ٹک ٹاک بناتا ہے، ایسے پھر چلتا ہے ایسے ٹک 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 ٹک، ٹھیک ہے نا، فل پپو لگتا ہے مرشد. ان کو نا زنگر میں نہیں کھانے دے رہا، کیونکہ زنگر جب کھاتے ہیں نا اس کے اندر مایونیز اور وہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، دل سے آتی ہیں تو یار آتی ہے تو آتی ہے، اس میں ٹینشن لینے والی کون سی بات، ایک چیز جو ہے آپ کھاتے جو. واہ مرشد واہ یار، مرشد ٹھیک کھانا بیٹھے، شانی بھی ٹھیک کھانا بھائی، گا لیے کھاؤ یار کھاؤ، ایک طریقہ ہے. سب کو بوتل دیتی ہوئے بوتل سب کو ہی دے دیتی نے جی. واہ جی واہ، بڑے بیٹھے بھی صاحب آ کے چلو جی، صاحب تک پتے والے محبت ہے. مرشد صاحب کو لیٹ نہیں کرنا، مرشد کو ایک دفعہ آ کے چاہ پی، مرشد آ کے بھائی تھا لائٹ لگی روٹی بھی کھادی ہر شے، استاد بچے بھی پوچھے بھائی زنگر کھاؤ. چلو جی گھر آ گئے، ولاگ بن گیا ہے، کافی عرصے بعد بھوگی چھوکیاں مار لی ہیں ٹھیک اندھی. تو آپ سب یار ذرا نہ قسم سے نہ سبسکرائب کرتے ہو نہ لائک کرتے ہو، بس دیکھتے ہو تھوڑا سا اس کو، پھر ذائقہ پتہ کتنا ٹائم لگتا ہے بنانے میں، کتنا بندے کی کھپ لگتی ہے، دماغ کھپ جاتا ہے ٹھیک ہے، لیکن آپ کو پرواہ ہی کوئی نہیں. آپ کہتے ہو ہاں یہ تو ویڈیو بنائی، ذرا آپ جس وہ جو بندہ موبائل کھول کے نا ذرا دو منٹ کیا، 10-15 سیکنڈ بول تو کچھ دکھائے، یہ کر رہا ہوں وہ کر رہا ہوں، یہ کدھر جا رہا ہوں ادھر جا رہا ہوں، پتہ چل جائے گا آپ کو ٹھیک ہے. لیکن اس چلو کوئی نہیں، آپ کی محبت ہے چلتی چلتی رہتی ہے، لیکن کام رہتی ہے. اللہ آپ کو ہدایت دے، مجھے بھی دے، اور اللہ مجھے کامیاب کرے انشاءاللہ. اس کام میں اگر لگ پڑے ہیں تو لگے رہیں گے، تھوڑا بہت ٹائم اوپر نیچے ہو جاتا ہے تو کوئی ایشو نہیں ہے، وہ ہوتا رہتا ہے ہر کام میں. تو اور زندگی اور کام بھی ہیں سارا، کہیں موبائل یوز نہیں کرنا ہوتا، کوئی بندہ کہتا جی یہ نہ کریں وہ نہ کریں، سو مسائل ہوتے ہیں. تو اس کے بعد ہی اللہ خیر کرے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، چلتا رہتا ہے، کرتے رہیں گے انشاءاللہ. اللہ کی امان میں رہیں، ماں باپ کا خیال رکھا کریں، ان کا کہنا مانا کریں، ان سے اوف تک نہ کیا کریں جو تک ہو جاتی ہے. میں بھی کوئی بڑا پاک صاف دامن اور گناہ گار بندہ ہوں، لیکن کیا پتا کوئی سمجھ آ جائے، کیونکہ بندہ کوئی بات کرتا ہے تو اس سے کچھ نہ کچھ اگلے بندے کی کوئی نہ کوئی بات آپ کو کلک ہو جاتی ہے. اگر آپ اس ایک لیول میں بیٹھے ہوں یا سوچ میں بیٹھے ہوں تو آپ اس میں چلے جاتے ہیں. میں بھی ایسے ہوتا ہوں، کوئی بات کسی کی بات لگتی ہے، ہاں ہاں یہ بات ٹھیک،
تو اس کے ساتھ کوشش کیا کریں. اس کے ساتھ ہی اللہ کی امان, خوش رہیں, آباد رہیں, اللہ آپ کو بہت دے, خوش رہیں ہر کسی کے ساتھ. ٹھیک ہے جی, اللہ کی امان, اللہ حافظ. لائک سبسکرائب ضرور کریں.